क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। रावलपिंडी में मासूम बच्चों पर होने वाले मजालिम के दिलखराश अहवाल। पतंग और उस मुल्जिम का आपस जराइम पेश अनासर के ताक़ुब में कानून के एहलकार किस मोड़ तक जा पहुंचे। रुक जाओ। क्या रहा? मासूम बच्चे हैं कि जिन्हें एक पतंग के बहाने मौत के घाट उतार दिया गया। मासूम बच्चों पे होने वाला जुल्म दुनिया का कोई माशरा बर्दाश्त नहीं कर सकता। जुर्म की तारीख रविश पर दौड़ते हुए मुजरिमों की तलाश में क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। कानून के निगहबानों और जराइम पेशा अफराद की कशमकश के दरमियान रिकॉर्ड किए हुए प्रोग्राम क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। नाजरीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के हर एपिसोड में हम हमेशा यही तो कहते हैं कि हम इंसाफ और कानून की बालादस्ती चाहते हैं और सरकूबी चाहते हैं उन मुल्क दुश्मन अनासर की कि कानून जिनके लिए महज एक मजाक बनकर रह गया है। इंसाफ और कानून की यही सरबुलंदी हमारे इस प्रोग्राम का मरकजी ख्याल है कि जिसका नाम है क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। तो आइए, हमेशा ही की तरह सबसे पहले हम आप सबको ले जा रहे हैं अपने क्राइम स्टेटमेंट बोर्ड की जानिब, कि जहां आप देखेंगे कि इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम की आदाद और शुमार क्या रहे। सिटीजन पुलिस लिजॉन कमेटी यानी CPLC और हमारी यकजा की गई तफसीलात के नाते इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम की आदाद और शुमार। व्हीकल थेफ्ट में कार मोटरसाइकिल्स के चोरी या छीन लिए जाने के वाकयात इस बार हुए 209। स्ट्रीट क्राइम यानी सरेराह जो लोग अक्सर महरूम हो जाते हैं अपने कैश, ज्वेलरी, लैपटॉप या खासतौर पर अपने सेलुलर फोन से, ये मामलात इस बार हुए 427। किडनैपिंग फॉर रैंसम यानी अगवा बराए तावान में होने वाले वाकयात इस बार जो मंजर-ए-आम पर आए वो हैं 11। चोरी, डकैती और रॉबरी में लिखे गए जराइम पूरे मुल्क से यकजा किए जाने वाले आदाद और शुमार के नाते ये केसेस रहे 3882। आपने देखा, सिटीजन पुलिस लिजॉन कमेटी यानी CPLC और हमारी यकजा की गई तफसीलात के नाते इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम की आदाद और शुमार क्या रहे। और अब हम आप सबको ले जा रहे हैं उस मोड़ की जानिब के जहां हम आपके सामने पेश करते हैं इस हफ्ते की नई केस फाइल। नाजरीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के इस एपिसोड में आज हम जुर्म की जो दास्तान आप तक पहुंचा रहे हैं वो हम तक पहुंची है रावलपिंडी से। यानी रावलपिंडी की हुदूद में जुर्म का होने वाला कुछ ऐसा मामला, कुछ ऐसे वाकयात कि जिनकी बाबत हमें सुन गुन मिली तो हम अपनी पूरी टीम के साथ वहां जा पहुंचे। नाजरीन, हमने वहां पहुंचने के बाद क्या देखा? जराइम की छोटी छोटी होने वाली वारदातें ऐसा लगता था कि जैसा कलेजा निकाल कर बाहर रख देंगी। उन वारदातों का अहवाल क्या है, हम ये पूरा वाकया इस एपिसोड में आप तक पहुंचा रहे हैं। तो शुरू करते हैं आज के जुर्म की दास्तान। क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के इस एपिसोड में आज हम तस्करा कर रहे हैं जिला रावलपिंडी का। रावलपिंडी, जहां गुज़िश्ता दिनों कुछ हैरान कुन वाकयात यूं मंजर पर उभरे कि हर एक हैरानियों और परेशानियों की तस्वीर बन गया। ये सोचते हुए कि अल्लाह ने इंसान को जिंदगी अता फरमाई दुनिया में जिंदगी गुजारने के लिए, मगर कुछ नाक़िबत अंदेश लोगों ने इंसानों की जिंदगियों को जैसे मौत का गहवारा बनाकर रख दिया। रोना, तड़पना, बिलखना, सिसकना जिन बेचारों का मुकद्दर ठहरा, और इसी दुनिया के नाते जिन्हें आहें और आंसू मिले, ये भी मुआशरे में बसने वाले कुछ लोगों ही की बेहिसी की इंतहा है। वैसे भी नाजरीन, आप किसी से अगर ये पूछ लें कि दुनिया में इंसान को क्यों भेजा गया है,
تو شاید چند لمحے اسے آپ کی بات سمجھ ہی نہیں آئے گی۔ یاد رکھنے کی بات ہے کہ درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، یعنی محبت، چاہت، اخوت، بھائی چارگی اور بہترین معاشرے کی تشکیل کی خاطر۔ مگر آج کا انسان کیا بن بیٹھا؟ ایسے ہی ناقابل فہم زندگی کے بکھرے کچھ معاملات کو یکجا کرنے کی آج ہم کوشش کر رہے ہیں۔ ناظرین، ایک ایسی ہی درد انگیز داستان غم جس کا تذکرہ آج کے اس ایپیسوڈ کا محور ہے۔ آپ غیرت ہے، اصلی اتھے ہی کھاتا ہے، اتھے ہی رہے ہیں، اتھے ہی رات دن گزاری ہے۔ ساڈا اتھے ہی سارا کچھ ہویا جو اسی تے نے سانو سیڑ کے لیاندا ہے۔ 10 اکتوبر 2019، تھانہ ایئرپورٹ کی حدود ضلع راولپنڈی، FIR نمبر 1030/19، تعزیرات پاکستان بجرم زیر دفاع 302، 364A اور 311 کے تحت یہ قانونی کارروائی عمل میں لائی گئی۔ ناظرین، یاد رہے کہ 2019 میں پیش آنے والا یہ وقوعہ 2021 کے اوائل میں جا کر اپنے انجام کار تک پہنچا۔ یہ ایئرپورٹ پولیس اسٹیشن راولپنڈی کی حدود میں موجود ہے۔ محلہ ڈھوہو کمال دین چکلالہ کا علاقہ۔ ناظرین، یہی ہے وہ حدود جرم جہاں سے ایک ہنستے مسکراتے گھرانے کو آہوں اور آنسوؤں میں ڈبو دیا گیا۔ دیکھو سر، میرا چھوٹا بیٹا ہے نوید خان، اور 10 تاریخ کو جو نا یہ گھر سے بازار گیا ہوا تھا، اس کے بعد وہ واپس نہیں آیا۔ یہ ہیں اجمیر خان ولد وکیل خان، جنہوں نے اپنی گزری بپتا کچھ یوں بیان کی۔ دا بده کومه پوری منګه دا هغه برداشت کوو اوري نن زما ماشوم دی، سبا د بل دی اوري، دنه کړي کړي سزا ورکوي اوري، سریامې پانسي کوي اوري، چې د خلکو ته پته ولګېږي چې واقعي حکومت داسې کار کولی شي اوري او کولی هم شي اوري۔ یہ ہے وہ گھر جہاں 9 سالہ نوید اپنے ماں باپ، بہن بھائیوں کے ساتھ زندگی کے شب و روز بتا رہا ہے۔ اسی طرح یہ بچہ اپنے دروازے پر موجود تھا، اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے یہ شخص جو محلے ہی میں کہیں رہتا ہے اسے اپنی جانب بلانے لگا۔ یقیناً نوید کے لیے یہ کوئی اجنبی نہیں، اس لیے یہ بچہ اس کی جانب متوجہ ہو گیا۔ آنے والا یہ جانتا ہے کہ اس بچے کا سب سے زیادہ شوق پتنگ اڑانا ہے، اور وہ اس بچے کو پتنگ دلانے کی لالچ دے کر ہمراہ لے آیا۔ اسی طرح یہ معصوم اس شخص سے ایک زیادہ گھل مل گیا، اور پھر یہاں موجود یہ شخص شاید ذہنی طور پر کسی منصوبے کو مکمل کر رہا تھا۔ پتنگ لے کر یہ بچہ بیچارہ بہت زیادہ خوش دکھائی دے رہا تھا۔ اور پھر پتنگ اڑانے کا بہانہ کرتے ہوئے یہ شخص اسے اپنے ہمراہ لیے کھیتوں کی جانب روانہ ہونے لگا۔ بار بار مڑ مڑ کر یہ چاروں جانب دیکھتا رہا کہ کوئی اسے دیکھ تو نہیں رہا ہے، اور یوں ہی جلد از جلد یہ آگے بڑھ جانا چاہتا تھا، کیونکہ اس کی ساری توجہ پیچھے کی جانب تھی کہ کسی کے نگاہوں میں نہ آ جائے یہ شخص۔ اور اس موڑ تک پہنچتے پہنچتے اچانک ہی اس معصوم پر ظلم و تشدد شروع کر دیا گیا۔ خدا غارت کرے ایسے لوگوں کو کہ جو معصوم بچوں سے اس طرح کھلواڑ کرتے ہیں۔ بچہ اپنی جان بچا کر بھاگ جانا چاہتا تھا، اور شاید یہ شخص اپنے جرم کو پوشیدہ رکھنے کی کوششیں کرنے لگا۔
اور ناظرین اسی کشمکش کے درمیان کمسن معصوم 9 سالہ نوید اپنی زندگی کی باسی ہار بیٹھا۔ اور یہ وحشی درندہ صفت ملزم موقع غنیمت جانتے ہوئے راہ فرار اختیار کر گیا۔ یہاں پڑے اس معصوم کی آخری نشانی کے طور پر شاید یہ پتنگ ہی باقی رہ گئی۔ ناظرین زمین پر ہونے والے اس ہیبتناک واقعے پر شاید اس لمحے یہ آسمان بھی پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ ہر جانب خاموشی اور افسردگی پھیل گئی اس لمحے۔ کئی گھنٹوں کے گزر جانے کے باوجود جب بچہ گھر نہ پہنچا تو اہل خانہ کا پریشان ہو جانا ایک فطری عمل تھا۔ ناظرین دوپہر سے شام اور شام سے رات ہو گئی۔ مگر ایک باپ اپنی اولاد کو تلاش نہ کر پایا۔ خدا رحمت نازل فرمائے ایسے اہل خانہ پر۔ پولیس اسٹیشن ایئرپورٹ راولپنڈی میں گمشدہ بچے کی بابت تفصیلات کا اندراج کروا دیا گیا۔ تعزیرات پاکستان بجرم زیر دفاع 364A اور 311 کے تحت آنے والے قانون کے اہلکار مستقل اس کھوج میں تھے کہ وہ بچہ کہاں، کس جانب یا کس کے ساتھ گیا۔ کسی کے ساتھ ایسا دشمنی وغیرہ نہیں ہے۔ بار بار اس بات کو مستحکم بنایا جا رہا تھا کہ کہیں کسی پر شک ہو تو فوری طور پر بیان کیا جائے، لیکن اہل خانہ کسی پر شک ظاہر کر ہی نہیں پائے۔ کیا مسئلہ ہوا یہاں پر؟ یہ ایک بچہ ان کا اغوا کی ایک FIR ہوئی ہے، اس سلسلے میں کوئی رات ہم نے دیکھا نہیں، ہم ڈھونڈتے رہے سارے۔ اچھا کوئی خبر ہی نہیں آئی، کوئی کیا سمجھ ہی نہیں آئی۔ آپ کا کیا نام ہے؟ واجد علی نام۔ واجد صاحب کہاں رہتے ہیں آپ؟ یہ سامنے رہتے ہیں ہمارا۔ 5-6 بجے تک یہ سارے گواہ کرتے ہیں کہ ادھر گلیاں وغیرہ اڑا رہے اچانک یہ تھے۔ غائب ہو گئے شام کو۔ بلکہ وہ ایک بات کہتے رہے کہ ہمارا بچہ آج تک کبھی اتنی دیر گھر سے غائب رہا ہی نہیں ہے۔ کھوئے ہوئے معصوم بچے کی بابت کہیں کسی کو کچھ پتا نہ چل پایا۔ ابھی میں کس کے ساتھ کھیلوں گا؟ میرا ایک ہی چھوٹا بھائی تھا، وہ ہمارا دوست تھا، ہم اس کے ساتھ ہی کھیلتے تھے، وہ ہمارا پکا دوست تھا، اس کو جدھر بھی جاتا تھا اس کو ساتھ ہم جاتے تھے۔ سر میرا چھوٹا بیٹا ہے نوید خان، اور 10 تاریخ کو جو ہے نا یہ گھر سے بازار گیا ہوا تھا، اس کے بعد وہ واپس نہیں آیا۔ جس ٹائم بچہ گھر سے باہر گیا ہے وہ کیا وقت تھا؟ وہ تقریباً 5-6 بجے کا ٹائم تھا۔ پھر آپ نے ڈھونڈا اس کو؟ جی ڈھونڈا، پھر ہم رات کو آ گیا تو گھر والے نے بتایا کہ بھائی بچہ نہیں ہے۔ پھر ہم ساری یہ محلہ والا ہم سب نکل گیا، کوئی اسپتال چلے گئے، کوئی پولیس اسٹیشن ہو، کوئی روڈوں پہ۔ ہم تقریباً 5-6 دن رات ہم نے اور پولیس والے نے سب مل کے جناب۔ کسی دشمنی بھی نہیں ہے ان کی، ہم ساتھ نیبرز رہتے ہیں ان کے، تو ہمیں شام کے ٹائم پتہ لگا کہ بھئی گم ہوا ہے۔ ایسے ہم مسجد میں چلے گئے، کچھ سارے محلے دار اکٹھے ہو کے، کچھ پٹری ہے لائن اس سے پار چلے گئے کچھ۔ اس طرح کا واقعہ ہمارے جو نا بچوں کے ساتھ نہ ہو جائے۔ یوں ہی ایک دوپہر انہی کھیتوں میں سے اپنی منزل کی جانب جاتے ہوئے لوگ اچانک ہی ٹھٹر کر رک گئے، اور پھر ایک ہلچل برپا ہو گئی۔ اب ہر ایک کھیت کے اسی حصے کی جانب بھاگتا دوڑتا نظر آ رہا تھا۔ اور ناظرین یہاں پڑی اس ننھی سی لاش کے پاس جب اس کا والد اجمیر خان پہنچا ہے تو جیسے قیامت کا احوال تھا۔
جی السلام علیکم. وزیر ٹاؤن ٹاور کے پاس ہے ادھر وزیر ٹاؤن چکلالہ. آنے والے قانون کے اہلکار فوری طور پر اس جستجو میں لگ گئے کہ آخر یہ لاش یہاں کیسے پہنچی. کون ہے وہ ظلم و تشدد کرنے والا شخص کہ جس نے ایک معصوم کو موت کے گھاٹ اتار دیا. محلے دار، عزیز اقارب، رشتہ دار اس لمحے خون کے آنسو بہا میں نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب کچھ کیسے ہوا. اور ناظرین، یہیں سے یہ سوال قانون کے اہلکاروں کے لیے ایک نشان تفتیش بن گیا. ایسا لگ رہا تھا کہ اس اندوہناک واقعے پر آسمان بھی اشک فشانی کر رہا ہے. برستی بارش کے درمیان یہ تمام کاروائیاں یوں ہی جاری تھیں. اور دوستو، ان کاروائیوں کے بعد یہاں سے اس لاش کو اٹھا کر لوگ اسپتال کی جانب روانہ ہونے لگے. ناظرین، کرمنلز موسٹ وانٹڈ کی یہ داستان ابھی جاری و ساری ہے. ہم اس لمحے ایک بریک کی جانب جا رہے ہیں. جب بریک سے واپس لوٹیں گے تو ہم اور آپ ایک بار پھر یکجا ہوں گے. کرمنلز موسٹ وانٹڈ. ایئرپورٹ پولیس اسٹیشن کی حدود ڈھوک کمال دین کے علاقے راولپنڈی میں رہنے والے اجمیر خان کے 9 سالہ بیٹے نوید خان کی کھیتوں سے ملنے والی لاش کی بابت کوئی ملزم ابھی تک منظر عام پر نہ ابھر سکا. آخر کیوں؟ کون ہے اس معصوم کا قاتل؟ اس کے بعد یہ کیس مسلسل تفتیش کے مراحل طے کرتا رہا. بس قانون کے اہلکار اسی معمے کو حل کرنے کی جستجو میں لگے تھے. یوں وقت کی ساتیں بیتتی چلی گئیں اور یوں گزر گئے تقریباً 4 ماہ اور آ گئی تاریخ 21 فروری 2020. شام کے ڈھلتے ڈھلتے جبکہ پرندے بھی اپنے اپنے آشیانوں کی جانب محو پرواز تھے. اور ناظرین، اسی درمیان ایک مجبور بے بس باپ اپنے 11 سالہ بیٹے اریب اعجاز کو تلاش کرتا گھوم رہا تھا. جو کئی گھنٹے گزر جانے کے باوجود اس کی نظروں سے اوچھل رہا. اور آخر کار 11 سالہ اریب ولد اعجاز ساکن وزیر ٹاؤن گلزار قائد راولپنڈی نے اپنے بیٹے کے اغوا ہو جانے کی اطلاعی رپورٹ پولیس اسٹیشن ایئرپورٹ میں درج کرا دی. FIR نمبر 506/20 تعزیرات پاکستان زیر دفعہ 364A اور 311 کے تحت یہ تحریر قانون کی کتابوں میں درج کروا دی گئی. شام کے سائے طویل ہوتے ہوئے تاریک ہونے لگے. ناظرین، کل الصبح کام شروع کرنے کی خاطر یہ مزدور اس پائپ کو لیے زیر تعمیر مکان میں داخل ہوا. اچانک ہی جیسے اس پر خوف اور ہیبت طاری ہو گئی. بہت ہی ڈرتے ڈرتے یہ اپنے یقین کو اور مستحکم کرنا چاہتا تھا. ایک بار پھر بغور اندر کی جانب دیکھنے لگا. یہاں پڑی ایک کم عمر لڑکے کی لاش
اس کے لیے حیرتوں کا باعث تھی۔ یہ سوچنے لگا اس گھر میں کام تو میں کر رہا ہوں، اگر میں نے فوری طور پر پولیس کو اطلاع نہ دی تو میں کہیں اس معاملے میں نہ پھنس جاؤں۔ جی جی کوئی بچہ مارا ہے جی، بچہ مارا ہے، بچہ مارا پڑا کدھر؟ ادھر باتھ روم میں۔ کس جگہ پہ؟ ایڈریس بتائیں۔ ریلوی میں جی، ریلوی میں۔ گلی نمبر کون سی ہے؟ گلی نمبر 3۔ علاقہ پولیس کے اہلکار فوری طور پر آ پہنچے۔ معمہ سمجھ سے بالاتر تھا اس لمحے قانون کی نگاہوں میں۔ یہ کافی پرانی لگ رہی ہے لاش۔ اس کمسن لاش کو دیکھ کر علاقہ ایس ایچ او FIR نمبر 506/20 کے مدعی محمد اعجاز ول فقیر محمد کو بلوانے لگے، جنہوں نے اپنے 11 سالہ بیٹے کے اغوا ہو جانے کی رپورٹ کی ہے۔ یہ مسئلہ ہے۔ تفتیش کے درمیان یہ مزدور بار بار شک کے دائرے میں آ رہا تھا۔ اس کو یہ کتنے دن، آپ کتنے دنوں سے ادھر موجود ہیں؟ یہ رام تو پہلے دن تک دوسرا دن تک ایسا کام کرتا تھا، ہاں جب ادھر گھس گیا تو یہ مسئلہ تھا۔ ہاں بوجھ زیادہ تھا۔ یہ مجھے لگتا ہے مچھیر کافی دن پرانی ہے۔ آنے والے شخص نے یہاں پڑی اس لاش کو دیکھا، اس کی نگاہوں میں جیسے اندھیرا چھانے لگا۔ اپنی کھوئی اولاد کو تلاش کر لینے کی امیدیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بکھر گئیں۔ غم سے دل نٹھال تھا، اولاد کو سینے سے لگا لینے کی امیدیں حسرتوں میں سمٹ کر رہ گئیں۔ ایسے میں اس غمزدہ باپ کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے۔ اے پروردگار، یہ منظر کسی باپ کو دوبارہ کبھی نہ دیکھنا پڑے کہ جس کو سینے سے لگا کر پالا وہ خاک پر پڑا ہے، اور اس حال میں قانون کے اہلکاروں کی نگاہیں بار بار بس ایک ہی جانب احاطہ کیے ہوئے تھیں کہ اس مزدور کے علاوہ کوئی دوسرا شخص گواہی دینے والا یہاں موجود نہ تھا۔ یہ سوچتے ہوئے ایس ایچ او نے پیش قدمی شروع کی ہی تھی کہ اس کا پیر اچانک ہی کسی چیز سے الجھا۔ ناظرین، شاید یہ قدرت کی جانب سے کوئی اشارہ تھا۔ اس نے دیکھا کہ ایک پتنگ اس کے پیر سے الجھی ہے، یہیں بیٹھ گیا اور کہنے لگا، دیکھیں کہ اس واردات میں بھی پتنگ یوز ہوئی تھی اور وہاں پر موقع واردات سے ہی ملی، اس جگہ بھی پتنگ یہ آئی، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ کوئی ملزم ایسا ہے جو کہ پتنگ اور اس ملزم کا آپس میں کوئی نہ کوئی کنیکشن بن رہا ہے۔ یہ بات ہے کہ یہ پتنگ اور وہ پتنگ دونوں وارداتوں کے اندر یہ پتنگ ہی ہمیں کیوں مل رہی ہے۔ اور یہاں سے لاش اٹھوانے کی تیاریوں کے ساتھ ساتھ مزدور کو بھی اپنے ہمراہ لے کر روانہ ہو گئے۔ اسپتال میں تمام تر قانونی کارروائیوں کو مکمل کرنے کے بعد یہاں یہی انویسٹیگیشنز جاری تھیں کہ ملنے والی لاش اور اس کے ساتھ ہونے والا جسمانی تشدد کا یہ دوسرا واقعہ منظر عام پر آیا ہے۔ اب یہاں سوچیں اس محور کے گرد گردش کرنے لگیں کہ آخر اس کے پس پردہ ملزم یا ملزمان کون ہو سکتے ہیں۔
यहां इस मोड़ पर हम तफ्तीशी इदारों को यह जरूर बावर कराना चाहते हैं कि किसी भी मौके वारदात से मुंसलिक अगर कोई मामूली से शवाहिद भी नजर आए तो इन्हें उन चीजों को कभी गैर जरूरी न समझें, बल्कि उन्हें तफ्तीश के दायरे कार में जरूर लाना चाहिए। नहीं मालूम कहां से उलझी हुई डोरें सुलझना शुरू हो जाएं। और याद रखिए, मौके वारदात पर बार बार तफ्तीश करने के बाद ही पोशीदा मनाजर आश्कार होना शुरू होते हैं। और यही उम्मीद लिए एक इन्वेस्टिगेटर एक बार फिर तफ्तीश की उन्हीं राहों की जानिब आ गया। यहां पहुंचने के बाद इसने एक बार फिर इब्तिदा से हर एक चीज को जांचना शुरू कर दिया। नाजरीन, जिस घर से 9 साला बच्चे की तशद्दुद ज़दा लाश मिली, उस घर तक आने जाने का रास्ता जो मौजूद था, बगौर इसका जायजा लिया जाने लगा। हम दुनिया के तमाम नाजरीन को यह बात जरूर बावर कराना चाहते हैं कि हमारे तफ्तीशी इदारे अगर किसी खोज में लग जाएं तो यह मुमकिन ही नहीं कि अपनी मंजिल तक न पहुंच पाएं। और यहां ऐसा ही हुआ। इस राह पर लगे सीसीटीवी कैमरे की मौजूदगी इस इन्वेस्टिगेटर को बहुत ही खुश आइंद साबित हुई। नाजरीन, जब सीसीटीवी कैमरे की रिकॉर्डिंग में छानबीन की गई तो पतंग उठाए मकतूल बच्चा 11 साला अरीब किसी शख्स के साथ आता हुआ देखा जा सकता है। मिलने वाली इस रिकॉर्डिंग को बार बार चेक किया जाता रहा। इसके बाद यह सोचा जाने लगा कि इस महल्ले में कौन सी ऐसी दुकान मौजूद है जहां पतंगें फरोख्त होती हैं। आखिरकार ये तफ्तीश कुनिंदा उस दुकान तक जा पहुंचा जहां से अरीब को पतंग दिलवाई गई। और वो शख्स जिसने अरीब को पतंग दिलवाई दुकानदार ने उस शख्स की भी निशानदेही कर दी। अगले दिन की रोशनी में एक बार फिर मुकम्मल तस्दीक की खातिर इलाका SHO खुद आ पहुंचे। SHO एयरपोर्ट हूँ, जवाद शाह नाम है मेरा। जी सर। ये अहमद शेर है। हम एक मुकदमे की तफ्तीश के सिलसिले में आए हैं। जी सर। एक वीडियो हमें मिली है, उस वीडियो में हम ये देखना चाह रहे हैं कि ये बंदा कौन है। एक बच्चे के साथ जा रहा है ना, तो आप इस इलाके के मकामी दुकानदार हैं, तो आप ये ज़रा देखें कि ये इस वीडियो में बंदा कौन है। नाजरीन, ये वही महल्ला है जहां से 4 माह पेशतर 9 साला बच्चे नवीद की लाश बरामद हुई थी। इस दुकान पर पहुंचकर इलाका SHO ने एक मशकूक शख्स की तस्वीर की तस्दीक चाहिए। जुल्फकार है? जी सर। दुकानदार ने तस्वीर देखने के बाद इस तस्वीर को मुकम्मल तौर पर शिनाख्त कर लिया। अच्छा, ये क्या करने आए थे आपके पास? सर, ये पतंग लेने आए थे। पतंग लेने आए थे? जी सर। अहमद शेर, ये कहाँ पर रहते हैं? ये लड़का जुल्फकार और नवीद? सर, इधर ही करीब रहते हैं, नीचे। ये नीचे करीब रहते हैं? नाजरीन, इन तमाम तर तहकीक और तफ्तीश के बाद शक और शुबहात की तमाम मंजिलें तय हो गईं। क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। और यहां से मिलने वाली मुसद्दिका इत्तलात के नाते ये सब अपनी अगली मंजिल की जानिब रवाना होने लगे। मुख्तलिफ राहों को अबूर करते हुए ये सब अपनी मंजिल की जानिब रवा दवा थे। इस इलाके में पहुंचकर इन्होंने अपनी पेशबंदियां शुरू कर दी। यहां पहुंचकर एक घर की मजीद तस्दीक की जाने लगी। दरवाजे पर होने वाली दस्तक ने यहां मौजूद इस शख्स को अचानक ही चौकन्ना कर दिया। और नाजरीन, इसी दरमियान ये कश्मकश शुरू हो गई। और
आखिरकार कानून की तहवील में आ गया ये शख्स। इन खेतों से गिरफ्तार करते हुए इससे फौरी तौर पर जो मालूमात ओए, क्या नाम है तेरा? सर जुल्फकार खान। कहाँ का रहने वाला है तू? ये सर गुलजारे के याद रहते हैं। कहाँ पर क्यों है तू? सर पुलिस के पास आके डर तो लगता है ना। जो तेरे दिल का डर है उसे बाहर निकाल। सर कुछ नहीं किया ना, कुछ सीधी बात बता, चल बोल। सर कुछ नहीं किया। सीधी बात बता, सुना नहीं तुमने? सर कुछ नहीं किया। हमें पता नहीं है कि तूने क्या किया है, बकवास करता तू। सर वो बच्चा मेरे साथ खुद गया था पतंग लेने। कौन सा बच्चा, क्या नाम है उसका? सर वो मोहल्ले में घूम रहा था। नाम क्या है उसका? नवीद लड़का। और रखो इसको एक। जल्दी बताओ। सर बताता हूँ मैं। बताओ, जल्दी बताओ। सर मैं उसको पतंग लेके दिया ना, फिर मेरे ऊपर शैतान आ गया था। फिर क्या किया तुमने? सर मैं उसको लेके जा रहा था, एक टूटा हुआ घर नजर आया मुझे। क्या किया तुमने? सर गलती होगी वैसे, माफ कर दीजिए अब। और कितने बच्चों को पतंगें दिलाई है तूने? भौंको। सर उसको भी दिलाई थी। उसको किसको? अजमेर के बेटे को दिलाई थी। हम ऐसे जालिम वहशी दरिंदा सिफत लोगों के बारे में ये जरूर कहना चाहते हैं कि ये वो लोग हैं कि जिन्होंने नहीं मालूम कितनी माओं के लख्त जिगर छीन लिए होंगे, कितने बाप अपनी औलादों को जगह जगह आज भी तलाश करते घूम रहे होंगे। किधर लेके गया तू उसको? सर वो पीछे उसके जंगल नहीं है जो खेतों में। सही करके बोल। उठाओ इसको, उठाओ इसको। क्या किया था उस बच्चे के साथ? सर बदतमीजी की थी उसके साथ। कानून के एहलकारों को ये जरूर चाहिए कि जल्द अज जल्द इन लोगों को इनके उस अंजाम कार तक जरूर पहुंचा दें जो इनका मकाम होना चाहिए। तूने उस बच्चे के साथ तशद्दुद किया था तो उसको मारा क्यों है तूने? कह रहा था मैं अपने बाप को बताऊंगा, मैंने उसका गला दबा दिया इसलिए। तेरे को गैर शर्म में यहाँ नहीं आई? सर शैतान आ गया था, माफ कर दीजिए सर। मैं शैतान तो अब बुलाता हूँ ना, तेरा बंदोबस्त करता हूँ मैं। सर माफ कर दीजिए। वेल डन है, बिल्कुल ऐसा ही है। ओके नाजरीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के इस एपिसोड में आपने देखा आज के जुर्म की दास्तान का मुकम्मल अहवाल। हमने आपको दिखाया कि रावलपिंडी के इलाके में छोटे छोटे मासूम से बच्चों को मौत के घाट उतार देने का ये वाकया सिर्फ एक वाकया नहीं बल्कि जानलेवा वाकयात हैं। ऐसे वाकयात के जिन्हें देखकर और सुनकर साहिबे औलाद के कलेजे बाहर निकल आए। हम कानून नाफिज करने वाले इदारों से ये ज़रूर कहना चाहते हैं, गुजारिश इल्तिजा अपील करना चाहते हैं कि ऐसे जराइम पेशा नासिर को करार वाकई सज़ा फौरी तौर पर दी जानी चाहिए ताकि इस माशरे की माँओं, बहनों, बेटियों, बुजुर्गों को चैन सुकून, सब्र और करार नसीब हो जाए। बहरहाल आज के इस एपिसोड को इस मोड़ पर इख्तिताम तक पहुँचाते हुए हमेशा ही की तरह आप तमाम दोस्तों से सिर्फ यही तो कहना है कि अगर खुदा न खास्ता ऐसे हालात, ऐसे वाक़यात, ऐसे मामला मुल्क के किसी भी कोने में रूनुमा हुए हैं या हो रहे हैं तो बराह करम कानून के हाथ मजबूत कीजिए, हमें इत्तला दीजिए और याद रखिए कि इत्तला देने वाले का नाम हमेशा ही सी गैरास में रखा जाता है। cmw@arYnews.tv या हमसे फेसबुक पर राबिता कायम कीजिए, यानी अली रज़ा cmw@gmail.com। और हाँ, आइंदा एपिसोड तक इंतजार कीजिएगा।